مهدي اللجل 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 يا مهدي اللجل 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 يا مهدي। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अली। हमारी इस ख़ास पेशकश में आप सबका इस्तक़बाल है। नाज़रीन, आज इस अज़ीम मौके पर यानी हुज्जत दौरा इमाम महदी अलैहिस्सलाम की इस विलादत बासआदत के मौके पर मैं अपनी टीम की जानिब से आप सबकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। नाज़रीन, इस विलादत के अज़ीम मौके पर हम बारगाह खुदाबंदी में इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर की दुआ करते हैं। आज हर तरफ फ़र्ज़ंद ज़हरा की विलादत का जश्न मनाया जा रहा है। इमाम अलैहिस्सलाम की विलादत के पुरमसरत मौके पर आइए हम माह शाबान मुअज़्ज़म की फ़जीलत और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की हालत ज़िंदगी के बारे में जानें। वैसे तो शाबान के पूरे महीने को ही बहुत फ़जीलत है। इस महीने को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना महीना करार दिया है। आप इस महीने में मुसलसल रोज़े रख कर माह रमज़ानुल मुबारक से मिला दिया करते थे और आप फरमाते थे, जो शख्स भी इस महीने में एक दिन भी रोज़ा रखेगा बहिश्त उस पर वाजिब होगी। 15 शाबानुल मुअज़्ज़म वो तारीख़ है कि जिसके दिन और रात और दोनों की बहुत ज़्यादा अहमियत व फजीलत है। 15 शाबान की रात, जिसे शब बारात भी कहा जाता है, ये रात शब क़द्र के बाद अफजल तरीन रातों में से है। ये बड़ी मुबारक रात है और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की विलादत से इस रात की फजीलत व बरकतों में और भी इजाफ़ा हो जाता है। इस रात को शब क़द्र की तरह शब-बेदारी और इबादत की हालत में गुजारना चाहिए। इस मग़फ़िरत वाली रात में दुआ व मुनाजात, तिलावत कुरान मजीद, इस्तिग़फ़ार करें और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पढ़ें, जो इस रात का बेहतरीन अमल है और गुनाहों की बख्शिश का ज़रिया है। 15 शाबानुल मुअज़्ज़म का दिन बेहतरीन ईद का दिन है। ये इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की विलादत का रोज़ है, लिहाजा इस दिन इमाम अलैहिस्सलाम के ज़हूर की दुआ करें, क्योंकि आप ही वो जो इस जुल्म जौर से भरी हुई दुनिया को अदल व इंसाफ से भर देंगे। नाज़रीन, 15 शाबानुल मुअज़्ज़म सन 255 हिजरी की वो बाफ़ज़ीलत तारीख़ थी जब ख़ाने हसन अस्करी अलैहिस्सलाम में इस्मत का 14वां और इमामत का 12वां चाँद नमूदार हुआ। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने बेटे को आगोश में लेकर प्यार किया और अपने जद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर फ़र्जंद का नाम मोहम्मद रखा। आपकी कुन्नियत भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुन्नियत अबुल क़ासिम है और आपके अलक़ाब में बक़ियतुल्लाह, हुज्जत, महदी, मुंतज़िर वग़ैरह हैं। आपकी माँ जनाब नरजिस ख़ातून हैं, जो अपने वक्त की बड़ी ही बुलंद किरदार ख़ातून थी। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने आपकी विलादत के मौके पर कसीर तादाद में लोगों को खाना तक़सीम करवाया, ताकि दूर दूर तक लोगों को पता चल जाए कि इमामत का आखिरी वारिस और हुज्जत खुदा आ चुका है। आप वो हस्ती हैं कि जिसके बारे में पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कायम मेरी औलाद में से होगा, उसका नाम मेरा नाम होगा, उसका ज़हूर आखिरी ज़माने में होगा और ईसा उसके पीछे नमाज पढ़ेंगे। आपकी विलादत अब्बासी खलीफा मुतमिद के हुकूमत के दौरान हुई। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का दौर हुकूमत बहुत ही सख्तियों से भरा हुआ था। अभी आपकी उम्र 5 साल ही थी कि आपके वालिद मोहतरम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को ज़हर दगा से शहीद कर दिया गया। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए वो दौर बहुत ही सख्त था। एक तरफ बाप का गम और दूसरी तरफ इमामत की ज़िम्मेदारी। आपके कत्ल की साजिशें होने लगी थीं, मगर खुदावंद करीम जिसे बाकी रखना चाहता है उसे दुनिया की कोई ताकत मिटा नहीं सकती। नाज़रीन, खुदा ने अपनी हुज्जत को गैबत में करके बता दिया कि अब तुम्हारा इमाम तुम्हारे दरमियान तो होगा, मगर तुम पहचान न सकोगे। इमाम अलैहिस्सलाम की 2 गैबतें हैं। पहली गैबत को गैबत सुग़रा कहते हैं और दूसरी गैबत को गैबत कुबरा कहा जाता है। गैबत सुग़रा, इस पहली गैबत में इमाम अलैहिस्सलाम सिवाय कुछ ख़ास लोगों के तमाम लोगों से पोशीदा थे और उनके चाहने वालों से उनका राबता अपने नुमाइंदों के ज़रिए रहा। आपके चाहने वाले, आपके दोस्त अपने सवालात और ख़ुतूत इमाम अलैहिस्सलाम के ख़ास सफ़ीर को देते और वो उन ख़ुतूत को इमाम अलैहिस्सलाम तक पहुँचाते और फिर इमाम महदी अलैहिस्सलाम उन ख़ुतूत के जो जवाबात देते, उन जवाबात को लोगों तक पहुँचाने की ज़िम्मेदारी भी
آپ کے انہی خاص نمائندوں کی ہوتی۔ انہی خاص نمائندوں کو نواب اربعہ کہا جاتا ہے۔ 74 سال تک یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا۔ اس عرصے کو غیبت صغریٰ کہا جاتا ہے، کیونکہ اس عرصے میں امام علیہ السلام کا رابطہ لوگوں سے پوری طرح ختم نہیں ہوا تھا۔ امام علیہ السلام کے پہلے نائب کا نام عثمان بن عمرو اسدی ہے۔ یہ پہلے امام علی نقی علیہ السلام اور پھر امام حسن عسکری علیہ السلام کے نمائندے تھے، اور آخر میں امام زمانہ علیہ السلام کے نمائندے ہوئے۔ آپ آخری دم تک سفیر کے فرائض انجام دیتے رہے، اور جب آپ کا آخری وقت آیا تو آپ نے امام زمانہ علیہ السلام کے حکم کے مطابق سفیر اور نمائندگی کی ذمہ داری اپنے بیٹے محمد کو سونپ دی۔ اس طرح امام زمانہ علیہ السلام کے دوسرے سفیر محمد بن عثمان بن گئے۔ محمد بن عثمان کے بعد حسین بن روح کو امام علیہ السلام کا تیسرا نمائندہ بننے کا شرف حاصل ہوا، اور حسین بن روح کے دنیا سے جانے کے بعد امام علیہ السلام نے علی بن محمد سمری کو اپنا چوتھا نمائندہ مقرر کیا، اور چوتھے نمائندے کے انتقال کے ساتھ ہی غیبت صغریٰ کا بھی اختتام ہو گیا اور غیبت کبریٰ کا آغاز ہوا۔ غیبت کبریٰ کا آغاز 15 شعبان سن 328 ہجری سے شروع ہوا۔ ناظرین، غیبت کبریٰ میں ہر انسان پر کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر غیبت امام علیہ السلام میں کیا ذمہ داریاں ہیں؟ غیبت امام علیہ السلام میں کون سے کام کریں؟ ویسے تو غیبت کبریٰ کے دوران امام علیہ السلام کے منتظرین پر بہت سی ذمہ داریاں ہیں، مگر امام علیہ السلام کی ولادت کے موقع پر ہم آپ کے سامنے کچھ ذمہ داریوں کو بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، جیسے کہ دوران غیبت انتظار کرنے والوں کو ہر اس کام کو انجام دینا چاہیے جس کا خداوند کریم نے حکم دیا ہے، اور ہر اس کام کو ترک کر دینا چاہیے جس سے خدا نے منع کیا ہے۔ اس کے علاوہ روایات میں ملتا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے امام وقت کی معرفت حاصل کرے، اپنے امام کو پہچانے، جیسا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ ایک بار امام حسین علیہ السلام اصحاب کے مجمع میں داخل ہوئے اور خداوند کریم کی حمد و ثنا اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کے بعد فرمایا، خداوند کریم نے بندوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ خدا کی معرفت حاصل کریں۔ جب خدا کی معرفت حاصل کر لیں تو اس کی عبادت کریں، اور جب اس کی عبادت کریں تو اس کے غیر کی عبادت سے بے نیاز ہو جائیں۔ ایک شخص نے عرض کیا کہ اے فرزند رسول، اللہ کی پہچان سے کیا مراد ہے؟ فرمایا، ہر زمانے کے لوگوں کو اپنے اس امام کی معرفت حاصل کرنا چاہیے جس کی اطاعت ان پر واجب ہے۔ اسی طرح پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل کیے بغیر مر جائے تو وہ جاہلیت کی موت مرا ہے۔ غیبت امام علیہ السلام میں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم شدت کے ساتھ امام علیہ السلام کے ظہور کا انتظار کریں، جیسا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میری امت کا بہترین عمل انتظار فرج ہے، اور انتظار فرج کے ساتھ ہمارا سب سے اہم کام یہ ہے کہ ہم اپنے کردار کی اصلاح کریں، جیسا کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص چاہتا ہے کہ ہمارے قائم کے اصحاب میں سے ہو، اسے چاہیے کہ انتظار کرے، پاکیزگی اور پرہیزگاری اختیار کرے اور نیک اخلاق اپنائے۔ بس ایسا شخص ہی حقیقی منتظر ہے۔ تو انتظار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح کسی مہمان کے آنے پر پہلے سے ہی ساری تیاریاں کی جاتی ہیں، ہر چیز میں مہمان کی پسند کا خاص خیال رکھا جاتا ہے، مہمان بھی جس شخصیت کا مالک ہوتا ہے، تیاری بھی ویسی ہی کی جاتی ہے۔ اب ذرا غور کریں، ہم جس کا انتظار کر رہے ہیں وہ ایسی امید ہے جس کا پورا ہونا یقینی ہے، جو فرزند علی و زہرا ہے، جس کی پیشن گوئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر گئے اور جس کے ظہور کی خبر ہر معصوم نے دی ہے۔ تو جو اتنی فضیلت کا مالک ہو تو اس کے انتظار کرنے والوں کی تیاری بھی ویسی ہی ہونی چاہیے کہ جب ہادی برحق مہدی آخر الزمان علیہ السلام ظہور کریں تو ان کے انتظار کرنے والے ان کے لیے باعث عزت بنے، باعث ذلت نہ بنے۔ پروگرام کے آخر میں ایک بار پھر ہم اپنی ٹیم کی جانب سے اپنے تمام ناظرین کو امام دورہ امام زمانہ علیہ السلام کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کو امام زمانہ علیہ السلام کے سچے چاہنے والوں اور منتظرین میں شمار فرمائے۔ اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ہمیں اجازت دے، ہماری پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔
مهدي الأجل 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 يا مهدي الأجل الأجل الأجل